अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंसान के पास सबसे बड़ी दौलत होती है उसके रिश्ते, अगर वो इस चीज़ को समझे तो। हर रिश्ता एक जिम्मेदारी और इम्तिहान है। हम उस रिश्ते को इज्जत देते हैं या अपने मतलब के लिए इस्तेमाल करते हैं। जो लोग अपने ही रिश्तों को दुनिया के सामने बेइज्जत करें या उनका मवाजना करें, वो सिर्फ अपना घर तबाह नहीं कर रहे होते, वो अपना किरदार भी लोगों के सामने लाकर खड़ा कर देते हैं। बहन भाई का रिश्ता अल्लाह ताला की बड़ी नेमतों में से एक है। कुर्बानी, इज्जत और मोहब्बत के साथ ये रिश्ता जुड़ा हुआ होता है। लेकिन सोचिए ज़रा, अगर एक बहन दुनिया के सामने अपने ही भाई की इज्जत की धज्जियां उड़ा रही हो, तो क्या ये सिर्फ एक घर की ट्रेजेडी होती है या फिर पूरे माशरे के लिए एक दर्स है। मोमिना की वीडियो में आयशा ने जिस तरह अली को डिसरिस्पेक्ट किया, वो आप सबने देखा और सुना होगा। भाई चुपचाप समंदर की तरह सब्र करता रहा, किसी जगह पर मुस्कुरा कर जवाब देता रहा, किसी जगह अपना गुस्सा पी रहा था, और बहन तूफान बनकर उसकी इज्जत के किनारे तोड़ती रही। रिश्ता अगर मोहब्बत से सजता है तो इज्जत से ही बचता भी है। जो इज्जत तोड़ दे वो रिश्ता खुद अपनी मौत मर जाता है। आफरीन है उस भाई पर जो चुपचाप बैठकर अपनी बहन की बेहुदा बातें सुनता रहा, ना कोई जवाब दिया, ना कोई रोक टोक की। और यहाँ पर ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि जो वालदा मोहतरमा साथ बैठी थी, बड़ी थी, उनको चाहिए था कि अपनी बेटी को रोकती, उसको समझाती कि ये बात करने की है, ये बात करने की नहीं है। यहाँ पर तुम्हें चुप हो जाना चाहिए, यहाँ पर तुम्हें अपने अल्फाज का चुनाव सोच समझ कर करना चाहिए। लेकिन वो बैठकर उसका साथ देती रही या फिर कुछ जगहों पर खामोश थी। और बेटी साहिबा ऐसे थी जैसे मोटरवे पे गाड़ी निकाल ली है, 120 की स्पीड पर चल रही हैं, ना दाएं देख रही हैं ना बाएं देख रही हैं, बस चलती चली जा रही हैं। ये फ़र्क होता है डिग्रियों वाले पढ़े लिखे लोगों में और असल पढ़े लिखे लोगों में। ये उस भाई की शराफत थी, मगर आयशा का रवैया खुद उसके लिए एक शर्म का सबब था। एक तरफ आयशा कहती है बिलाल मेरा फेवरेट भाई है, मैं हमेशा उसी के साथ रहना पसंद करूंगी, मैं हमेशा उसी के साथ रहना पसंद करती थी। मगर सवाल ये है, उस वक्त ये फेवरेट भाई कहाँ था जब वो जर्मनी जाने लगा था? उस वक्त आयशा कहाँ थी? उस वक्त ये सब मोहब्बतें कहाँ थीं जो अचानक से इतने अरसे के बाद सामने आ गई कि हर दूसरी वीडियो में बिलाल बिलाल हो रही है, हर दूसरी वीडियो में बिलाल के बेटे का जिक्र हो रहा है। ऐसा अचानक क्या हो गया कि इन आयशा को बिलाल के अलावा कोई नज़र ही नहीं आ रहा। सबसे बड़ी बात, आयशा को समझना चाहिए कि बिलाल अब अकेला नहीं है। अगर बिलाल उसका फेवरेट भाई है तो फिर उसकी बीवी की इज्जत करना भी आयशा पर फ़र्ज़ है, और उसकी बीवी फिर उसकी फेवरेट भाभी भी होनी चाहिए। ये कहाँ लिखा है कि भाई फेवरेट हो और भाभी जो है वो तुम्हारी तंज का, तुम्हारे गुस्से का और तुम्हारी गलत ट्रीटमेंट का निशाना बने। आयशा को ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि रिश्ता सिर्फ एक शख्स से नहीं होता। ठीक है, भाई बहनों का मान होते हैं, लेकिन जब भाइयों की शादियां हो जाए तो उनकी बीवियां भी वही इज्जत, वही रिस्पेक्ट डिज़र्व करती हैं जो भाई डिज़र्व कर रहे होते हैं। फेवरेट भाई बनाने से पहले भाभी को भी इज्जत देनी आप पे लाजिम है, वरना वही फेवरेट भाई भी एक दिन आपसे दूर हो जाएगा। बात करते हैं जी मोमिना के हवाले से। सबसे बड़ा सवाल जो उठता है वो ये कि मोमिना ने इस वीडियो को क्यों बनाया, उसके इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या था। घर के मसले, किसने कितना खर्चा किया, किसने क्या बात की, किसने किस वक्त पैसे दिए, क्या ये दुनिया को बताने की ज़रूरत है? या ऑडियंस में से किसको इस चीज़ में इंटरेस्ट है कि कौन खर्चा घर में करता है, कौन शलजम लाता है, कौन चावल लाता है, कौन चीनी लाता है? फैमिली के मसले यूट्यूब की स्क्रीन पर दिखाना क्या इन सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है? इस फैमिली को देखकर तो ऐसे ही लगता है जैसे इनका दुनिया में आने का यही मकसद है, व्लॉग्स बनाने और उसके बाद लोगों के सामने बैठकर अपने घर का हर मसला डिस्कस करना है। ये वाली वीडियो देख लें या मरियम की बाकी सारी वीडियोस आप देख लें, आपको एक ही चीज़ नज़र आएगी। बात ये नहीं है कि गलत कौन है और सही कौन है, बात ये है कि घरेलू मसले, घर की बातें, फैमिली मैटर्स, शादी के मसले, उनको यूट्यूब पे लाने का क्या जवाज़ बनता है। या तो ये वीडियो प्लान करके बनाई गई, और अगर प्लान नहीं की गई तो फिर जिस तरह मोमिना बैठ के एक एक डिटेल दे रही थी, वो चीज़ें तो किसी और तरफ ही इशारा कर रही थी। और वहाँ पर जब आयशा ने इनको ज्वाइन किया और जिस तरीके से आयशा ने बोलना शुरू किया और वो बोलती ही चली गई, और जो अल्फाज अदा नहीं भी करने वाले थे वो भी उन्होंने किए। जिस तरह बैठकर उसने अली को डिसरिस्पेक्ट किया, क्या मोमिना अपनी वीडियो में से इस पार्ट को काट सकती थी? बिल्कुल काट सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। जानबूझकर उसने इस बेहूदगी को इंक्लूड किया। द क्वेश्चन इज क्यों?
کیا مومنہ چاہتی ہے کہ علی کی توہین کو ہائی لائٹ کر کے کسی اور کو انڈائریکٹلی پیغام بھیجا جائے؟ کیا مومنہ نے ویوز کے لیے اپنی فیملی کی عزت کو مارکیٹ پلیس میں رکھا ہوا ہے، یا پھر اس نے ایک پورا ڈرامہ کریٹ کیا تاکہ آڈینس جو ہے اس کی ویڈیوز کے ساتھ چپکی رہے، گلوڈ رہے، اور ویڈیو اس کی اسی طرح ہی لوگوں میں وائرل ہو جائے؟ لیکن سوچیں، جس طرح عائشہ کی ہارٹ سٹون نے بھائی کی عزت کو ہرٹ کیا، مگر مومنہ کی ویڈیو ایڈٹ کرنے کی چوائس نے پورے گھر کی عزت کو آڈینس کے سامنے ننگا کر دیا۔ یہ خاموشی، یہ ایڈیٹنگ نہ کرنا، یہ سب کچھ اتفاق نہیں ہے، یہ کوئی ہڈن ایجنڈا ضرور ہو سکتا ہے۔ حالات گھر کے جتنے مرضی خراب ہی کیوں نہ ہو، لیکن دنیا کے سامنے اپنے بھائی کو ذلیل کرنا، یہ تو وہ زخم ہے جو کبھی بھی نہیں بھر سکتا۔ جس طرح عائشہ الفاظ استعمال کر رہی تھی علی کے لیے، میرا خیال ہے کہ عائشہ کی ذہنی کیفیت، ذہنی حالت کا لوگوں کو اچھی طرح اندازہ ہو گیا ہوگا۔ جن لوگوں کو شک تھا اس کی ذہنی کیفیت پہ، ان کو اب یقین ہو گیا ہوگا کہ یہ خاتون کس مینٹل کیلیبر کی مالکہ ہے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جب لوگ بیٹھ کر اسکرین پہ عائشہ کو یہ سب کچھ بولتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو ان کے ذہن میں علی کا چہرہ نہیں آ رہا، عائشہ کی اپنی شناخت نیچے گر رہی ہے۔ ایک بہن اگر اپنے بھائی کی عزت اٹھا کر بازار میں پھینک دے تو لوگ اس بھائی پر نہیں، اس بہن پر انگلی اٹھاتے ہیں۔ جب بلال جرمنی گیا تھا، اس کے بعد عائشہ کی زبان پر صرف مومنہ اور علی تھا۔ علی اور مومنہ کے ساتھ باہر جا رہی ہیں، علی اور مومنہ کے ساتھ کھانے کھائے جا رہے ہیں، علی اور مومنہ ایسے، علی اور مومنہ ویسے، مومنہ اس کی بیسٹ فرینڈ بنی ہوئی تھی، مومنہ ایسی، علی ویسا۔ لیکن جیسے ہی حالات اب بدلنے لگے تو ایک دم سے بلال اس کا فیوریٹ بھائی بن گیا۔ یعنی عائشہ کو رشتے بھی وہ اچھے لگتے ہیں جس سے اس کو فائدہ مل رہا ہو۔ علی کے ساتھ ایک وقت گزار کر، اس سے شاید اپنا مطلب نکلوا کر، اب جب بلال آنے لگا تو عائشہ کے خیالات ہی بدل گئے۔ آج کہتی ہیں کہ علی کے ساتھ مجھے رہنا پسند ہی نہیں ہے، میری اس کے ساتھ بچپن ہی سے نہیں بنتی، لیکن ساتھ ہی کہتی ہیں کہ علی کا گھر ہو چاہے بلال کا گھر ہو، وہ میرا ہی گھر ہے۔ بہن ہونے کے ناطے اپنا حق جتانا تو عائشہ کو آتا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ بھائیوں کو ڈیو رسپیکٹ دینا بھی اس کا فرض ہے۔ ویڈیو کے دوران بہت ساری جگہ پر جس طرح والدہ الفاظ ادا کر رہی تھیں، جس طرح والدہ بات کر رہی تھیں، وہ بھی کافی غیر مناسب تھا۔ کسی بھی بات کو کرنے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ بات ہارش طریقے سے یا ڈائریکٹ ہو کر ہی کی جائے۔ اگر ڈائریکٹ ہو کر ہی بات کرنی ہے تو اس میں آپ کے الفاظ کا چناؤ بہت مناسب ہونا چاہیے، کیونکہ جب گھر کا بڑا کوئی بات کر رہا ہو تو اس کا امپیکٹ بہت ڈیفرنٹ آتا ہے۔ لیکن جس طرح ان کی والدہ بات کر رہی تھی، جس طرح وہ بات الفاظ کا ادا کر رہی تھی، وہ بالکل بھی قابل تعریف نہیں ہے۔ اگر کوئی آ کے یہ کہے کہ نہیں عائشہ نے یہ بالکل ٹھیک بات کی تھی اور علی یہی سب کچھ ڈیزرو کرتا ہے، تو میرا خیال ہے یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی، اور کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہوگا جو آ کر اس ویڈیو کے اوپر عائشہ کو فیور کرے۔ عائشہ کا رویہ کسی سٹاک ایکسچینج سے کم نہیں لگتا، کبھی بلال اوپر کبھی علی نیچے، مطلب رشتے اس کی ٹریڈنگ لسٹ میں ہیں۔ جب مطلب نکلا رشتہ اٹھایا، جب مطلب ختم ہوا رشتہ اٹھا کے پھینک دیا۔ بھائی چاہے بلال ہو یا علی ہو، یہ دونوں اس کے سگے بھائی ہیں، یہ دونوں اس کے خونی رشتے ہیں، لیکن لوگوں کے سامنے بیٹھ کر دونوں بھائیوں کا کمپیریزن کرنا، ان کو ایک دوسرے کے ساتھ ان کا موازنہ کرنا بہت بڑی زیادتی ہے ایک بہن کی طرف سے۔ جتنے مرضی حالات خراب ہوں، جتنے مرضی بدمزگی ہو، جتنے مرضی نظریاتی اختلاف ہو، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی بہن آ کر اپنے بھائیوں کا ایسے موازنہ کرتی ہے۔ وقت پڑنے پر دوسرا بھائی اچھا ہو گیا، وقت چینج ہوا تو پہلا بھائی اچھا ہو گیا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے عائشہ اور مریم کو اپنے پرسنالٹی پہ، اپنی سوچ پر، اپنی حرکتوں پر، اپنے الفاظ پر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کوئی چھوٹی چھوٹی بچیاں نہیں ہیں کہ بات منہ سے نکل گئی تو چلو کوئی بات نہیں، بچیاں ہیں، ہو جاتا ہے ایسے۔ آپ عورتیں ہیں، شادی شدہ عورتیں ہیں، اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کس جگہ پر بیٹھ کے کیا بات کر رہے ہیں۔ جس طرح علی یہ ساری باتیں سن رہا تھا، جس طرح علی بہت ساری باتیں سن کر ٹال بھی رہا تھا، بہت ساری باتوں پہ مسکرا رہا تھا، یہ اس مرد کا ظرف ہے جو اپنی بہن کی اس قدر فضول اور گندی باتیں سن کر بھی اس کو اسمائل ہی پاس کر رہا تھا۔ اگر ایک بھائی نے اپنی بہن کی عزت رکھی لوگوں کے سامنے تو اس بہن کو بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے تھا۔ لیکن آخر میں سوال پھر یہی اٹھتا ہے کہ مومنہ نے اس ساری چیز کو ویڈیو سے کیوں نہیں نکالا، اور مومنہ نے اس ساری چیز کو کیوں ویڈیو میں ہونے دیا؟ کیا مومنہ ویڈیو کو روک کر دوبارہ ویڈیو بنا سکتی تھی کہ اس طرح کی باتیں نہیں کرنی؟ لیکن اس چیز کو کیا گیا، چاہے یہ پلانڈ تھا چاہے ان پلانڈ تھا، لیکن اس کو لوگوں کے سامنے کیوں لایا گیا؟ ذرا سوچئے، اگر یہ ویڈیوز میں لوگوں کے سامنے بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں، لمٹس کراس کر سکتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے فیملی ممبرز کو ڈس ریسپیکٹ کر سکتے ہیں،
تو پھر یہ ریئل لائف میں اپنے گھر میں کیا کچھ نہیں کرتے ہوں گے. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.